तसव्वुफ के नाम पे तरह तरह की शक्लें बना ली, हुलिये बना लिए। जिन पीरों को हम मानते हैं और अजोतन की सरजमीन पे, पाक पतन शरीफ की सरजमीन पे हज़रत बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु लेटे हुए। आप कौन थे? पहले आलमे दीन थे, फिर वलिये कामिल भी वलियों के सरदार बन गए। आपकी इल्मियत का ये मकाम था कि हज़रत आपके जो महबूब खलीफा सुल्तानुल औलिया हज़रत ख्वाजा महबूब इलाही, आप जिस वक्त बाबा साहब का नाम सुना आपने, ये वो दौर था, आप दिल्ली में थे, आपने ज़हरी इल्म पढ़ा, मदरसे का इल्म पढ़ा और इस तरह इल्म के अंदर कमाल पैदा किया। अरबी अदब की एक बहुत बड़ी किताब है, मकामात हरीरी उसका नाम है। उस किताब की बड़ी ज़ख़ीम किताब है, उसके 40 बाब हैं, 40 अबवाब। दर्स निज़ामी के जो कोर्स है उसमें 10 मकामें शामिल हैं, 10 बाब शामिल हैं, बाकी 30 बाब उसमें शामिल नहीं है। अब तो वो 10 भी नहीं पढ़ाए जाते, लेकिन उनके इल्म का अंदाज़ा करें ख्वाजा निज़ामुद्दीन का, कि उन्होंने वो 40 के 40 अबवाब उस किताब के पूरे याद किए। और आपको इतना ज़्यादा कमाल था फ़नून में, उलूम में इतना कमाल था आपको कि आपने हज़रत ख्वाजा महबूब इलाही को इतना कमाल हासिल था कि आपसे कोई आलम बात नहीं कर सकता था। आप बहास मशहूर थे, महफिल शिकन मशहूर थे कि जो मुकाबले में आता है वो मार खा जाता है। किसी को जरूरत नहीं होती थी इस नौजवान से बात करे। इल्म का इतना कमाल था, किसी ने कहा बाबा साहब के पास भी आप चक्कर लगा लो। आपने कहा चलो चलते हैं। कहते मैं आया था इल्मी गरूर लेकर, इल्म के घमंड लेकर, इल्म में कमाल, ज़हरी इल्म में कमाल लेकर आया था। और जब मैं अजोतन की सरजमीन पे पहुंचा, बाबा साहब के पास पहुंचा, उस दरवेश के पास पहुंचा, वो टूटी हुई चटाइयों पर बैठे हुए दरवेश में मैं शामिल हुआ। आपने बाबा साहब ने मुझे क्या कहा, पूछा क्या क्या पढ़े हुए। मैंने बड़ा फख्र से बताया फलां भी पढ़ा है, फलां भी पढ़ा है, फलां भी चीज पढ़ी है। बाबा साहब ने कहा पहले मुझसे कुरान पढ़ो, पहले मुझसे कुरान पढ़ो। जी जैसे हुक्म हो। बाबा साहब ने बिस्मिल्लाह से शुरू करवाया, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन से। कहते 6 पारे बाबा जी ने मुझे तजवीज के साथ पढ़ाए। सुभान अल्लाह। पता चला बाबा साहब इतने बड़े आलम थे, कारी भी थे, आलम भी थे। 6 पारे पढ़ाए और तजवीज के साथ पढ़ाने के बाद फिर आपने कहा अब तुम्हें अकीदा पढ़ाता हूँ। एक किताब है अकीदे की, अत-तमहीद, शेख अबू शकूर सालमी दाता साहब के हम असर बुजुर्ग हुए हैं, उनकी लिखी हुई किताब है, जो अकायद के अंदर बड़ी मोतबर किताब है उलमा के अंदर। कहते हैं बाबा साहब ने मुझे सबकन एक एक हरफ करके वो किताब पढ़ाई और फिर कुरान करीम की तफसीर पढ़ानी शुरू की। कहते हैं जो नुकात बाबा साहब बयान करते थे, जो ज़ौक़ आता था, दिल चाहता था कि मौत आए तो बाबा की इस महफिल में यारो उनका कुरान, एक एक कुरान मैं पढ़ूं, कारी साहब पढ़े और ये पढ़े। हम सब कुरान पढ़ते हैं पर कुरान पढ़ने में भी फर्क है। कुरान पढ़े, बाबा साहब जब कुरान पढ़ते थे तो यूं लगता था इधर कुरान की तिलावत हो रही है, उधर कुरान वाले आका जिन पर कुरान उतरा है उनकी चेहरे की तिलावत हो रही है, उधर ज़ियारत है, इधर तिलावत है। जब तफसीर बयान कर रहे हैं तो यूं लगता था जैसे आका से पूछ कर माने बयान कर। कहते हैं जब मैंने कुछ पढ़ लिया फिर पता चला इल्म क्या होता है। मैं तो इल्म के फख्र में था, बड़ा इल्म पढ़ के आया था। जब बाबा जी के पास आया तो पता चला इल्म तो ये है, इसका नाम इल्म है। आगे चले जाएं, ऊपर चले जाएं, हज़रत गौसे आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बगदाद के शहंशाह, आज उनका बड़ा नाम है, 11वीं वाले पीर हैं। आज बासियत पीर उनका मशहूरी है, लेकिन वो पहले आलमे दीन पहले थे, पीर बाद में थे। इल्म का मकाम क्या था? आपने कुरान करीम की तफसीर लिखी, जो भी
ولی ہوتا ہے، عالم ہوتا ہے، اس کو قرآن سے پیار ہوتا ہے. یہ تصوف نہیں ہے کہ کبھی قرآن کو دیکھا بھی نہیں اور پڑھا بھی نہیں. وہ قرآن کی تلاوت کرتے تھے، قرآن کے معنی اور مفاہیم کو بیان کرتے تھے. غوث اعظم نے تفسیر لکھی 6 جلدوں کے اندر، ترکی سے وہ تفسیر چھپ گئی. اس تفسیر کے اندر اعلیٰ حضرت نے قرآن کریم کا معنی جو بیان کیے، اس میں آپ جانتے ہیں کہ قرآن کریم کی کتنی صورتیں ہیں؟ 114 صورتیں ہیں. ہر صورت سے پہلے کیا لکھا ہوا ہے؟ بسم اللہ الرحمن. ہر صورت کے پہلے بسم اللہ لکھا ہوا ہے. آپ غوث اعظم کے علم کا اس سے اندازہ لگائیں کہ آپ نے ہر صورت سے پہلے بسم اللہ کا جو معنی ہے نیا معنی کیا ہے، نیا ترجمہ کیا ہے. گویا کہ بسم اللہ کے 114 ترجمے آپ نے کیے. اور کیسے ترجمے کیے ہیں یارو؟ عالم جتنا بڑا عالم ہوگا اتنا ہی اللہ نے اس کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ فیضان عطا کیا ہے. جوامع الکلم، حضور نے فرمایا اوتی جوامع الکلم، اللہ نے مجھے اوتی تو جوامع الکلم، اللہ نے مجھے یہ قوت عطا کی ہے کہ لفظ تھوڑے معنی زیادہ، لفظ تھوڑے جو فلسفیوں سے حل نہ ہوا اور اقدا وروں سے کھل نہ سکا، وہ راز کملی والے نے بتلا دیا چند اشاروں میں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، دونوں ہاتھ اٹھے کر کے نعرہ رسالت، نعرہ حیدری. شیخ الحدیث تفسیر حضرت علامہ مولانا مفتی پیر محمد محب اللہ نوری صاحب. آپ نے قرآن پاک کے ترجمہ بسم اللہ کا اس طرح کیا ہے، ہر سورت کے شروع میں کہ جیسی سورت کا مضمون ہے اس مضمون کو سامنے رکھ کے بسم اللہ کا ایسا ترجمہ کیا کہ پوری سورت کا خلاصہ بھی 3-4 سطروں میں خلاصہ بیان کر دیا. سورہ بقرہ جیسی 2.5 سپاروں پر مشتمل سورت کیوں نہ ہو، یا فاتحہ جیسی سورت ہو، چھوٹی سورت ہو یا بڑی سورت ہو، آپ نے ایسا ترجمہ کیا کہ چاند لینوں کے اندر بسم اللہ کا ترجمہ بھی ہو گیا، پوری سورت کا مفہوم بھی بیان کر دیا. یہ ہوتا ہے چاند لفظوں کے اندر معنی سمجھا دیا. علم کا یہ عالم تھا. ایک بہت بڑے اس وقت کے محدث سے محدث ابن جوزی، شیخ سعدی کے استاد تھے، بہت بڑے کتابیں لکھی تھی، علم پر بڑا ناز تھا. کسی نے کہا یار حضرت جی آپ علم کی بات کرتے ہیں، کبھی غوث پاک کی محفل میں بھی چلیں. انہوں نے کہا وہ تو پیر ہیں. انہوں نے کہا چلیں تو صحیح. جا کے بیٹھے، آپ نے قرآن کریم کی قاری نے تلاوت کی، ایک آیت پاک کا آپ نے ترجمہ شروع کیا، تفسیر شروع کی، آپ نے ایک معنی بیان کیا، ناردن کہ میں نے پتہ ہے اندر. آپ نے دوسرا بیان کیا، کہتا میں نے بھی پتہ ہے. تیسرا، چوتھا، 11 تفسیریں آپ نے بیان کی. ناردن کہ میں نے ساریاں آدیاں، جس لیے آپ نے 12ویں شروع کی تھی، 12ویں بارے کے صدقے 12ویں تفسیر شروع کی. کہنا ہے نہیں میں نہیں پتا، یہ نویں کر لیں. 13ویں تفسیر، 14ویں، 15ویں، آپ نے 40 تفسیریں بیان کی. وہ لوگ جو تھے نا، وہ لوگ علم ہوتا ہے جو اپنے آپ کو منوا لیتا ہے، آئے تھے اپنے علم پر ناز کرتے ہوئے، اقرار کر کے اٹھے، کہنے لگے ساتھی کو، کہنے لگے کہ واقعی ایسی جگہ پہ لے کے آئے، یہ 40 تفسیریں ایسی ہیں جو مجھے پہلی مرتبہ بیان. جب 40 تفسیریں آپ نے بیان کر لی، 40، اب آپ نے کہا لا الہ الا اللہ، کہا پہلے قال تھا اب حال. ادھر کلمہ پڑھا، لا الہ الا اللہ پڑھا، توجہ ڈالی ابن جوزی پر، اٹھے اور اٹھ کے یوں مست ہو گئے، کپڑے پھاڑ دیے اور غوث پاک کے قدموں میں گر. اللہ نے وہ علم دیا. وہ بابا فرید الدین ہو، وہ غوث پاک ہو، لاہور کی سرزمین پہ چلے جائیں، داتا علی اجمیری، جن کے علم اور مقام کا یہ حال ہے کہ جو ان کے قدموں میں بیٹھ جاتا ہے چلا کر کے، وہ پھر پکار اٹھتا ہے گنج بخشے فیض عالم مظہر نور خدا. کچھ لوگوں کو اس پر بھی بڑا، جب ہم داتا کہتے ہیں انہیں بڑی فکر پا جاتی ہے توحید کی. یارو اپنے عقیدہ سمجھا کریں. ہم کسی کے مسلک کو، کسی کو چھیڑتے نہیں، ہم اپنا مسلک بیان کرتے ہیں. داتا کون ہوتا ہے؟ داتا کس کو کہتے ہیں؟
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مشکات شریف کی حدیث ہے. مشکات کی جو درس نظامی کے تمام جو فرقے ہیں ان کے درس نظامی کے اندر نصاب کے اندر وہ شامل ہے کتاب حدیث کی. اس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا میرے صحابہ بتاؤ من اجود جودن سب سے بڑا سخی کون ہے. وہ جود کا معنی تو سخی اس کا مفہوم بیان کر. سب سے بڑا سخی کون ہے؟ صحابہ نے کہا اللہ و رسول اللہ. یہ صحابہ کی ادا تھی. مانگنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے خالی ہو کے آئے سوالی ہو کے آئے یا رسول اللہ جو اللہ جانے اللہ کا رسول جانے ہمیں کیا پتہ. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سنو اللہ تعالی اجود جودن سب سے بڑا سخی داتا کون ہے؟ اللہ. سب سے بڑا داتا کون ہے؟ فرمایا ثم انا اجود بنی آدم اللہ کے بعد ساری مخلوقات میں سب سے بڑا داتا میں ہوں. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عظمت مصطفیٰ.